اسلام علیکم دوستو، تسی دیکھ رہے ہو سونا پنجاب ٹی وی تے میں تھوڑا میزبان محمد ساجد۔ دوستو سارے نال پہلے سارے چینل نو کرو سبسکرائب تے نال بیل آئیکن دے بٹن کرو پریس تاکہ ساری ہر نویں آن والی ویڈیو تھوڑے تک ویرا تک بآسانی پہنچ سکے۔ آج اسی تھوڑے واسطے دوستو اے ایک سوئی چوٹی ہے، ایک سون دے بالکل تیار ہے تھوڑی خدمت واسطے لے کے حاضر ہیں۔ کیمرہ سر کرے اے سوئی چوٹی دا چڈا دکھاؤ، پھر چوٹی ٹوٹ ٹوٹ کے آپ ہر چیز دکھانے ہاں، بعد چ اندی چوائی بھی کرا دینے آپ اونی۔ تے اے دوستو تقریباً سوئی ہوئی ہے تے انہیں ذرا پچھوں بھی دکھان دی کوشش کرو، جی آن دی ورانو ہل دی نہیں، بڑی سیل ہے اندھا پچھو چڈا دکھاؤ کیمرہ میں سر، ہاں ایک منٹ پیچھے کر دو، ایتھو دکھاؤ چڈا۔ اے دوستو دیکھ لو ماشاء اللہ سونا چڈا لے کھلو، تے چوائی بھی آپ اندھی ہن کروانے اندھی نال ہی، تے قیمت بھی نالوں نال معلوم کر لینا۔ اے مولوی صاحب ادھر پوری ماڑا دکھاؤ چوٹی، پورا وجود چوٹی دکھاؤ۔ اے دوست چوٹی ہے سوئی ہوئی ہے، اے مگر کٹے کے کٹا ہے، ہاں کٹا مگر پھردا آیا ہے، تو اندھی چوائی بھی کروا لینا ان کے نال ہی۔ ایک اے پہلے چوٹی کھلوتی ہے کیمرہ مین سر، ذرا اے چوٹی کا بھی چڈا دکھاؤ۔ ہاں دوست دیکھ لو ماشاء اللہ سونا چڈا لے کھلوتی چوٹی، اے سون تقریباً لینی ہے دس کو دن، دس کو دن لے جائے گی، دس کو دن سون لینی ہے۔ ان کی قیمت بھی آپ معلوم کر لینا، سیل ساؤ ہے بھی بڑی ہے دیکھ لو، پہلن ہو کے بڑی سیل ساؤ ہے، ہلدی نہیں ہے۔ تو یہ پچھوں بھی دکھاؤ ایک بار ہوگا کیمرہ مین سر، یہ پچھوں دکھاؤ ماڑا، ہاں چھوٹے نا ہاں یہ دکھاؤ۔ یہ دوستو دیکھ لو بڑا سونا چڈا لے کھلوتی ہے، تو سون تقریباً لینی ہے پانچ سات دن دس دن لے جائے۔ تو یہ پوری چوٹی بھی دکھاؤ ماڑی کو کیمرہ مین سر۔ مولوی صاحب تھی چڈو ان ٹبر ان کی چوائی بھی نال ہی کرانے ہیں، ذرا میں منہ دکھانے کی کوشش کر رہا، منہ ہی دکھاؤ کیمرہ مین سر، چٹیا سفید اکھان مڑے ہوئے سنگھ نے، بڑی سونی چوٹی ہے۔ یہ بھی دوستو پہلے نے، وہ بھی پہلے نے، تو چوٹیاں اِسی دکھاتی ہیں نا، ہوں تو اِسی چوائی بھی دکھانے ماڑی پہ دی۔ مولوی صاحب چوائی اِسی پتہ ہی تھوڑی کو ہوں کیوں کروا رہے ہیں، ہاں جی ہوں سانو بعد چنا نہ پوے، بعد چو سڈے نہ کوئی دادو نہ لا لویں، اس گلوں اِسی حاضر موقعے چوائی کرا رہے ہیں تیرے کو، جن بار مرضی کرا لو سر، وہ تو اِسی کرا گے یار۔ مولوی صاحب جیڑی اسی ہیں وہ سون والی چوٹی ویرا نو دکھائی ہے، آؤ بالکل جی، ہاں جی وہ چوٹی کنے کو دن لگے گی؟ دس بارہ دن، دس بارہ دن، ہاں اچھا سانو دے گا کنے کو دی سانو؟ او تانو دو تی دی دے دے، دو تی دی، ہاں جی پیار محبت کر لاں۔ دوستو جیڑی کہ سون دس بارہ دن لیندی ہوندی، دو تی قیمت کہہ رہے نے، پیار محبت بھی کہہ رہے نے، کر لاں گے جیڑی اسی چواواں دے تھلے کنا کو دودھ دے، تو پہلے دس دے سانو۔ بارہ لیٹر، بارہ لیٹر، ہاں ہاں سانو کنا چوانے گا؟ چھ کلو، چھ کلو، ہاں نہیں یار چوانا سان، چار ساڑھے چار کلو چوا دے، اٹھ نو لیٹر ہے گا، بارہ کلو کر دے ہلے چڑھی ہوندی دودھ تے، سانو سوئی نوں کنے دن ہو گئے نا، نیڑے باندھ چھوٹے کٹا پانچ سات دن ہو گئے سوئی، نہیں پانچ سات دن تو نہیں، جھوٹ مار رہے ہیں کٹا تیرا، دسا پندرہ دنوں دے یار، یہ نہ کوڑ مارا کر، چلو دودھ اِسی دیکھ لینا کنا کوئی دو، ایک تھان چڑھ جائے گا، تین تھان سان چو کے باہر، تین تھان چونے نے، ہاں بچے نو چھڑ کے کنا، چار کلو ایک ٹائم دا، ہاں یہ گل کرنا بچے نو چھڑ کے چار کلو، دوستو بچے نو چھڑ کے چار کلو ایک ٹائم دا، تو ان کی قیمت کنی ہے؟ دو دس، دو لاکھ دس ہزار روپیہ، ہاں تین دے پیار محبت ہے کرنا دوستو، دو لاکھ دس ہزار روپیہ ہے والی چوٹی جی، جن کی چوائی کرا رہے ہیں ان بھی کہہ رہے ہیں، تو پیار محبت بھی کہہ رہے ہیں کر لا گے، تو بقایا چوائی تو بعد اسی اپنا نمبر دے رہے ہیں، صاحب رب نو جان دیا کرنی ہے،
کوڑ نہیں مارنا سبزیاں سال مجھا نہیں دے دے دودھ کر دیا نا اے اوتے جائے کھڑے ہیں نا اس ٹائم اسی ہاں جی تے مجھا لیاں دے کتھوں دے جو ہاں جی اوتے دیا مجھا اوتے دیا آدھے کار دیا مجھا نہیں کھڑے نہیں یار ہوں تو شام ہونے والی ہے تقریباً ہونا چار چار کا ٹائم ہے نا چار کا ٹائم ہونا دیکھ لینا چار کو بجن والے نے صبح میں سانو اتنا چوامے گا صبح چول اچھا ٹھیک ہو گیا آپ جھوٹ کریں ہمارا بند ترقین دیں چون طرف صبح شام سامنے بھی تھان پاس کرا دیں گے اسے کر لیں تھان ویس چوائی ویس میں پولی ہم دیکھو چوائی دوستو پولی ہے چھوٹی دی دو لاکھ دس ہزار روپے کی قیمت ہے پیار محبت بھی کہہ رہے ہیں مولوی صاحب بھی کرا گے تو آپ کروا ہی لینا ان شاء اللہ مولوی صاحب بندے اچھے نے نائس بندے نے ویر نے ساڈے یہ اگاڑی چوئی جو ہاں اگاڑی ذرا کو دکھا دیا جو اے دوستو اگاڑی چوئی ہے ایک منٹ رک جاؤ اے اگاڑی ہے ٹھیک ہو گیا بچے جو کا چھاڑ دے آئے مولوی صاحب چھوٹے کٹے لائے سب ساری نہ چو لیا جو بچہ لایا برات چیک کرا میں نہیں تھا چیک تو اب میں سٹا فوارا بیک لے تسلی نہ دوستو بڑی ہے دیکھ لو ماشاءاللہ چوائی بڑی پولی چھوٹی دے دیکھ لو بڑا نا ادھر دیکھ لو بڑی پولی چوائی ایک تھان دے دار کاٹ کے ادھر دیکھ ماڑا آ کو زور لاؤں گے ادھر دیکھو ادھر دیکھو بڑی پولی ہے ਆ ਦੇਖੋ ਜ਼ਰਾ ਜਿੰਨਾ ਨਹੀਂ ਪਹਿਲਾਂ ਹੋ ਕੇ ਬੜੀ ਪੋਲੀ ਹੈ ਚਵਾਈ ਵੱਲੋਂ ਅਤੇ ਐਂਡ ਤਕਰੀਬਨ ਚਾਰ ਕੁ ਕਿਲੋ ਹੈਗਾ ਜਿਹੜਾ ਕਿ ਇਹਨੇ ਦੁੱਧ ਦਿੱਤਾ ਚਾਰ ਵਜੇ ਅਸੀਂ ਚਵਾਈ ਕੀਤੀ ਜਾਂਦੇ ਹਾਂ ਅਤੇ ਇਹ ਛੱਡ ਵੀਰ ਇਹਨੂੰ ਇਹ ਮਗਰ ਕੱਟਾ ਵੀ ਛੱਡੀ ਜਾਂਦੇ ਹੁਣ ਅਤੇ ਮੌਲਵੀ ਸਾਹਿਬ ਇਹਨਾਂ ਦੋਵਾਂ ਦੀ ਕੀਮਤ ਇਹਨਾਂ ਦੀ 2,10,000 ਰੁਪਏ ਕੀਮਤ ਹੈ ਪਿੱਛੋਂ ਹੁਣ ਦੀ 2,30,000 ਰੁਪਈਆ ਇਹਨਾਂ ਕੋਲ ਛੱਡੋਗੇ ਸਾਨੂੰ ਚਾਰ ਆਨੇ ਕਰ ਲਾਂਗੇ ਚਾਰ دوستو یہ چھٹی کی قیمت 2,10,000 کہہ رہے ہیں جن کی اِسی چوائی کروائیے چار بجے کا ٹائم ہے لیکن ویڈیو اِسی شام کو اپلوڈ کرا گے ان کی 2,30,000 روپیہ قیمت ہے پیار محبت اندر بھی ہے اگر جنہیں دونوں چھٹیاں کسی میرے دوست بھائی کوئی چھٹی پسند آتی ہے تو ساڈے نال رابطہ کرے ساڈا رابطہ نمبر ہے 0304-96-13-234 ساڈا رابطہ نمبر ہے تو مزید ساری اگلی ویڈیو دیکھنے واسطے ساڈے چینل کرو سبسکرائب تو دعاواں یاد رکھا جو ملنے ہیں اگلی ویڈیو سے اللہ حافظ